अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों भाइयों, कानूनी टीवी चैनल की तरफ से और मुनसिफ अवान एडवोकेट की तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम। लेट नाइट वीडियो आपके सामने पेश कर रहा हूँ, जिसकी ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ एहतसाब अदालत ने कार्रवाई करते हुए लंदन में वारंट गिरफ़्तारी जो है ना वो हाई कमीशन को मौसूल हो गए हैं। और ये जो वारंट गिरफ़्तारी जारी किए गए थे, ये मीर शकीलुर रहमान का जो केस है, जिसमें वो कहते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब ने उनको नवाजा और 64 कनाल अराज़ी जो है वो उनको सस्ते दामों दी है। और ये वाक़या है आज से 36 साल पहले का, जब नवाज शरीफ वज़ीर आला थे। इतना पुराना भी केस निकल सकता है, देखें, इतना पुराना भी केस निकल सकता है। और उसमें अब तक हुआ क्या है? कुछ भी नहीं हुआ। अभी मीर शकीलुर रहमान रिमांड पे हैं, उनको उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, कोई रेफरेंस दायर ही नहीं किया गया। और इन्होंने नैब वालों ने अपनी कारकर्दगी दिखाने के लिए यहाँ पाकिस्तान में तो बाकी इदारों में तो उनकी कारकर्दगी जैसे आसमानों पे पहुँची हुई है, सिर्फ एक नवाज शरीफ रह गया जिसको गिरफ़्तार करना है। बाकी हर तरफ खैर ही खैर है जी, हर तरफ खैर है। जराइम में कोई इजाफा नहीं हो रहा, कोई रेप नहीं हो रहा है, कोई कत्ल नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा। सिर्फ एक मसला रह गया है, वो इंशाअल्लाह ताला हल हो गया तो पाकिस्तानी कौम जो है ना वो सुरखरू हो जाएगी। ये हाल है इस हुकूमत का। और इन्होंने आज यानी कि हर काम ज़ीरो है, सिर्फ एक काम है वो सबसे आगे है कि नवाज शरीफ फैमिली, शहबाज शरीफ फैमिली, नून लीग को किस तरह पकड़ना है। ये जो सीपीओ आपने सीसीपीओ है उमर शेख, ये इधर क्यों लाया गया है? इसकी जो कार्रवाइयाँ बताई जा रही हैं वो करप्शन के हिसाब से हैं। और इसके लिए लिखा गया था एक इंक्वायरी कमेटी में कि ये करप्शन में मुलव्वस है और इसकी तरक्की नहीं होनी चाहिए। तो ऐसा बंदा ही तो इमरान खान का आइडियल है। ये ऐसे ही तो बंदे इमरान खान ढूंढ रहे हैं, उन्होंने ढूंढ के कहीं से निकाला है। और यही वजह है कि जो अभी इन्होंने आईजी 2 दिन पहले तब्दील की है, उससे इसी की लड़ाई हुई है। इसने ये बता दिया था आईजी को कि मैं इमरान खान का और उस्मान बुज़दार का नूरे नज़र हूँ, मंजूर नज़र हूँ। सॉरी जी, क्योंकि वो आईजी की भी बात ये नहीं मानता। उमर शेख जो है ना, आईजी की भी बात नहीं मानता। और आज देखें, 2 दिन पहले इसने आईजी को जलील करके वहाँ से निकलवाया और अब ऐसा जलील हुआ है अपने बयानात की वजह से कि आज पाकिस्तान का हर इंसान उमर शेख के ऊपर क्या भेज रहा है, कुछ भेज रहा है ना। ये जो इसने वो रेप केस मोटरवे वाले में कार्रवाई की, उसके ऊपर कुछ न कुछ इसको भेज रहा है। तो ये होता है कुदरत का इंतकाम, इसको कुदरत का इंतकाम मिला है। बहरहाल मैं आपको बात कर रहा था कि इस इमरान खानी हुकूमत के पास कोई काम नहीं रह गया। वो कहते हैं सब गंदम भी सही मिल रही है, आटा भी सही मिल रहा है, चीनी भी मिल रही है, कोई महंगाई नहीं है। सिर्फ एक मसला है इस कौम का कि नवाज शरीफ को गिरफ्तार कैसे किया जाए, शरीफ फैमिली की तजलील जलील कैसे किया जाए, इनको किस किस तरीके से पकड़ा जाए। आप देखें, यानी कि बड़ी बात हुई है कि वो पहुंच गए हैं जनाब वारंट गिरफ्तारी हाई कमीशन के पास, और अब वो मंडे वाले दिन जाएंगे नवाज शरीफ साहब को गिरफ्तार करने के लिए। हाई कमीशन की तरफ से वारंट पे अमल दरामद करने के लिए जाएंगे, ये खबर आई है। इसके बाद दूसरी जो खबर आ रही है वो ये है कि जो दूसरा केस है नवाज शरीफ का, तोशा खाना वाला, उसमें भी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं और वो भी हाई कमीशन को भेजे जा रहे हैं।
وہ بھی ادھر یہ منڈے کو یہ کروائیں گے اور ٹیوزڈے کو یا بدھ کو، منگل یا بدھ کو، اور دوسرے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے جائیں گے، دوسرے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیں گے کہ نواز شریف صاحب واپس آؤ، واپس آؤ، تمہیں پاکستان کی بڑی ضرورت ہے، عمران خان تم سے ملنا چاہتا ہے، وہ عمران خان تم سے ملنا چاہتا ہے، اور یہ عمران خان نے آپ کے لیے محبت کے وارنٹ بھیجے ہیں۔ یعنی کہ حد ہو گئی ہے کہ اس وقت پاکستان کی کیا صورتحال ہے، معاشی، سیاسی، عدم استحکام، کشمیر کے مسئلے، کتنے مسئلے ہیں، لیکن ایک ٹیلی فون پہ 10 وزیر آ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ نواز شریف نے ٹیلی فون کیوں کر دیا۔ اور آج پھر نواز شریف نے بیان دیا ہے کہ جناب ہم سب مجرم ہیں جب تک کہ اس کے ریپ کرنے والے کے جو ملزم ہیں وہ گرفتار نہیں ہوتے۔ یہ آج نواز شریف صاحب نے دوسرا بیان دیا ہے۔ تو اب یہ کہیں گے ہیں نواز شریف کے تو منہ میں ابھی زبان چل رہی ہے، تو اس کو یہ زبان چل رہی ہے، آپ 2 وارنٹ اور گرفتاری بھیجیں گے، کیونکہ ان کو خواب میں بھی نواز شریف اور مریم نواز ان کو ڈراتے ہوئے نظر آتے ہیں، خواب میں بھی کہ وہ آ رہے ہیں، ایسے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور وہ عمران خان ادھر دیکھتا ہے بنی گالہ میں کہ کیا ہے، اسے کچھ نظر نہیں آتا، ادھر دیکھتا ہے تو مراد سعید کھڑا ہے، ادھر دیکھتا ہے تو زلفی بخاری کھڑا ہے، وہ کہتا ہے خیر ہے خیر ہے یار، یہ تو خواب ہی تھا۔ یہ حال ہے اس حکومت کا۔ وہ کہتے ہیں نا نواز شریف ادھر پہنچ تو گیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ مر کے بھی چین نہ ملا تو پھر کدھر جائیں گے۔ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، اور مر کے بھی چین نہ ملا تو کدھر جائیں گے، یعنی کہ یہاں ان کو نواز شریف باہر علاج کے لیے گیا، ان کو پھر بھی چین نہیں ہے، پھر بھی چین نہیں ہے، وارنٹ پہ وارنٹ ادھر بھیج رہے ہیں لندن، حالانکہ ایسا کوئی قانون بھی نہیں ہے۔ یہ لندن سے نواز شریف کو میں نے اپنی ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ یہ الٹے بھی ہو جائے نا نواز شریف صاحب کو لندن میں، اس طرح یہ نہیں لا سکتی حکومت، نہیں لا سکتی کوئی، انٹرپول نہیں لا سکتا کوئی، ریڈ وارنٹ نہیں لا سکتے۔ اب ادھر جو کاروائیاں جاری ہیں آپ کو پتہ ہے، پہلے نواز شریف صاحب کی گاڑی ضبط کی گئی ہے، اور اس کے بعد اب جو توشہ خانہ والے میں اشتہاری قرار دے کے توشہ خانہ والے میں، توشہ خانہ ہوتا کیا ہے یار، یہ گفٹ ہوتے ہیں، یہ جی کپ مجھے گفٹ دیا گیا ہے جی، بس یہ 10 روپے کا ہے، تو جو وزیر اعظم ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی مجھے یہ 5 روپے کا دے دیا جائے، وہ گفٹ ہوتا ہے۔ اور یہ سہولت جب سے پاکستان بنا ہمارے قانون میں موجود ہے کہ جس کو گفٹ ملتا ہے وہ لازمی نہیں کہ اس میں جمع کرائے، وہ خود رکھ سکتا ہے، اس کی نیلامی ہوتی ہے، اس کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، لیکن انہوں نے تماشا بنایا ہے، تماشا بنایا ہوا ہے جی توشہ خانہ ریفرنس۔ اب سمجھ آئیے آپ کو توشہ خانہ ریفرنس کی؟ تو 2 وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، اور تیسرے میں انہوں نے ضمانت درخواست ادھر کر دی ہوئی ہے جو منگل کو یہاں لگی ہوئی ہے، نیب نے کر دی ہے کہ نواز شریف کی ضمانت خارج کی جائے، اور یہی عدالتوں کے پاس بھی یہی کیس ہے، باقی سارے حل ہو گئے ہیں، اور عمران خان کے پاس بھی صرف ایک ہی مسئلہ ہے کہ نواز شریف کو ذلیل کس طرح کیا جائے۔ یہ 2 مسئلے ہیں دوستو، عدالتوں کے کیس بھی حل ہیں، 40 لاکھ کیس پینڈنگ پڑے، 12 سال سے کیس نہیں نکلے، ہائی کورٹوں میں، سپریم کورٹ میں ان کا کوئی نہیں ہے، بس جی یہ فائز عیسیٰ کیس ہے، یہ نواز شریف کا کیس ہے، یہ مریم کا ہے، یہ شہباز ہے، یہی کیس نکل رہے ہیں۔ ٹی وی پہ آپ دیکھ رہے ہیں کل شہباز شریف جویریے کے ساتھ اپنی بیٹی کے ساتھ پیش ہوئے تھے، پھر اب ایک دن مریم پیش ہوتی ہے، دوسرے دن آج کیپٹن صفدر پیش ہوئے تھے۔ یعنی کہ کوئی ایسا دن نہیں ہوتا جب شریف فیملی کا بندہ عدالت میں کہیں نہ کہیں پیش نہ ہو رہا ہو، کسی دن آپ ٹی وی پہ خبر نہیں، نواز شریف فیملی کی کے بغیر جو خبر نامہ ہوتا ہے وہ ادھورا ہوتا ہے، ہر روز ایک خبر آتی ہے کہ نواز شریف کی فیملی میں اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اس کی بیل ہو رہی ہے، اس کو جناب پکڑا گیا ہے، اس کے وارنٹ جاری ہوئے ہیں، یہ فلانا ہے، یہ اس طرح کی خبریں آتی ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے، بڑے افسوس کی بات ہے، ملک کہاں کا کہاں نیچے پہنچ گیا ہے۔ دوستو اس کے لیے ہمیں سوچنا چاہیے
کہ ہم کیا کریں، اپنے پاکستان کو کیسے بچائیں۔ نااہل نکموں کے ہاتھ میں اختیار آ گیا ہے اور وہ اس کو ڈبوئے جا رہے ہیں۔ اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے۔